السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنز پریزنٹس شاہین اکیڈمی ان حیدرآباد۔ اوتھینٹیسٹی آف ریزلٹ از آور اسٹرینتھ۔ دا کورسز آفرڈ فار ایم پی سی اسٹوڈنٹس آر آئی آئی ٹی، جے ای اینڈ نیٹ کوچنگ فار بائی پی سی اسٹوڈنٹس۔ ایکسلنٹ اینڈ ایکسپیرینسڈ فیکلٹی آف 20+ ایئرز۔ ڈسپلنڈ، کلین اینڈ گڈ ہاسٹل کیمپس فار دا اسٹوڈنٹس۔ Admissions are open at our branches in Malakpet, Masab Tank and Aramgarh in Hyderabad. Hurry up! NEET Crash Course starts from 20th March 2020. Vision Task Force اور محکمہ سول سپلائز کے اشتراک سے دلیپ سپر مارکیٹ وجے نگر کالونی پر اشیاء ضروریہ کو بھاری قیمتوں میں فروخت کرنے کی پاداش میں اچانک چھاپہ مارا گیا، جبکہ ریاستی حکومت کی جانب سے بارہا اس ضمن میں اعلانات کیے جا رہے ہیں۔ روزانہ سرکاری محکموں کی جانب سے موجودہ مہلک کورونا وائرس کی وبا کے خلاف جنگ جاری ہے، وہیں دوسری جانب اشیاء ضروریہ کو بھاری قیمتوں پر فروخت کے خلاف سخت کارروائی کرنے کے انتباہ اور اعلانات دیے جا رہے ہیں۔ مہلک کورونا وائرس کی وبا کے خلاف جاری جنگ میں اپنا اپنا رول نبھانے کی تلقین کی جا رہی ہیں۔ ان نامساعد حالات میں حکومت اور عوام کا ساتھ دینے کی اپیلیں کی جا رہی ہیں اور ملک و ریاست میں جاری لاک ڈاؤن و عوامی کرفیو اور غیر معمولی صورتحال کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرنے کے باوجود بھی کچھ مفاد پرست کاروباری منافع خوری مصروف ہیں۔ انہیں موجودہ حالات و کواکب سے نہ کوئی دلچسپی اور نہ ہی کوئی سروکار ہے، بس وہ اپنے مفادات حاصلہ کی ہوڑ میں لگے ہوئے ہیں، جبکہ سرکار ان سے اپیلوں پر اپیلیں کر رہی ہیں مگر ان کے کانوں پر جوں تک نہیں دیکھتی۔ عوامی شکایات پر بتایا جاتا ہے کہ ویسٹ زون ٹاسک فورس و سول سپلائز کے عہدیداروں نے یکایک کارروائی کی اور تفصیلی معائنہ کیا۔ تفصیلات کے لیے مزاحضہ فرمائیے۔ A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल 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 आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, बीटी रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235, अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा ताज़ा अपडेट मिलती रहे।